بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور بیل آئیکن کو دبائیں گے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی۔ دوستو یہ گاڑی آپ کو 2012 ماڈل میں ملتی ہے اور اس کی موجودہ لوکیشن آپ کو کراچی ملتی ہے۔ یہ گاڑی کراچی رجسٹر ہے، ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ گاڑی آپ کو باہر سے بالکل بہترین کنڈیشن میں مل جاتی ہے۔ اس گاڑی میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر ملتے ہیں، الائے رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں۔ سائڈوں سے ہلکی پھلکی ٹچنگ کے علاوہ باقی جو اس کا آپ کو کلر ہے وہ آپ کو اوریجنل حالت میں ملنے والا ہے۔ 80-85% یہ کلر آپ کو جینون ملتا ہے، باقی 15% یہ گاڑی آپ کو ٹچ اپ کی وجہ سے شاور ملتی ہے۔ دوستو اندر سے یہ گاڑی آپ کو بالکل بہترین کنڈیشن میں ملنے والی ہے۔ صاف ستھرا ڈش بورڈ آپ کے سامنے ہے، ایل سی ڈی سکرین، بیک کیمرہ، ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ پاور ونڈو، پاور میرر، پاور سٹیرنگ کے آپشن آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں۔ کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اوریجنل نمبر پلیٹ کے ساتھ آپ کو اس کا اوریجنل فائل بھی مل جائے گا۔ 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے۔ اے سی اور ہیٹر بھی آپ کو اس گاڑی میں ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ اگر انجن کی بات کی جائے تو انجن سے یہ گاڑی بالکل A1 ہے، انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل سیلڈ انجن آپ کو اس میں ملتا ہے۔ انجن ابھی تک کھلا ہوا نہیں ہے، ابھی حال ہی میں آئل وغیرہ بھی چینج کروایا گیا ہے، تو آپ کو انجن کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے۔ انجن کے بارے میں اونر کے مطابق آپ کو بہت جلد میکینک کے پاس انشاءاللہ جانا نہیں پڑے گا۔ دوستو اگر مزید گاڑی کی بات کی جائے تو یہ آپ کو سیل بائی سیل ملتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے، بالکل ہوم یوز گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ اگر ڈیمانڈ کی بات کریں تو آنر کے مطابق اس کی جو ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 17,90,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی اس میں کمی کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔